السلام علیکم ناظرین، جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وہ بالکل برحق ہے اور سچ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ جو آپ کے شہید رخصت ہو گئے ہیں، چلے گئے ہیں دنیا سے، انہیں مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے۔ منصیرہ کا علاقہ جہاں پر ایک خاجگان قبرستان ہے جو کہ 400 سال پرانا قبرستان بتایا جا رہا ہے، وہاں پر ایک قبر کی کھدائی کی گئی تو وہاں پر ایک شہید کی قبر نمودار ہوئی اور اس کا تازہ خون بہ رہا ہے۔ بالکل یہ برحق ہے اور سچ ہے کہ شہید زندہ ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پکڑا دے دو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یاسر بھائی یاسر بھائی یاسر بھائی یاسر بھائی یاسر بھائی یاسر بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر یاسر بھائی بند کرو بھائی کپڑا یاسر بھائی ہائے اس پہ بلاؤ یاسر بھائی بند کرو جی بند کرو یاسر بند کرو یاسر بند کر بند کر وہ تو ساری بات ساری پیچھے ہو چلو جی پیچھے ہو چلو کتنا بڑا عید کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا رتبہ دیا ہے۔ دیکھیے اس کو بھی پہلے مول کے اس کو تو بہت ہارڈ ہے جو جڑا چوان دے لگے من کرو جڑا دیکھ لو بارو قبر قبر تو مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ تب تک اپنا رکھیں خیال، اللہ حافظ۔